السلام علیکم, میں ہوں ڈرامہ نگار اداکار سید محسن گیلانی. لائسنس رینیو کروانا تھا جس کے لیے مجھے لبرٹی پارکنگ والے آفس میں آنا پڑا. یہاں آیا, بہت عزت ملی, بہت پیار ملا اور میں نے یہ دیکھ کر حیرانی کا اظہار کیا کہ کوئی لمبی قطار نہیں, کوئی کچھ نہیں, سب کام آرام سے ہو رہا ہے اور سب سے ایک جیسا سلوک اور محبت کے ساتھ یہ ہمارے ٹریفک پولیس والے کام کر رہے ہیں اور میں ان کا مشکور ہوں جنہوں نے مجھے بھی عزت دی اور وقت پہ لائسنس رینیو کر دیا. اور اسی طرح اگر سٹی ٹریفک لاہور کی طرح تمام ادارے کام کریں تو زبردست ہو جائے گا. تھینک یو.